ٹوائلائٹ فلم نے مجھے سب سے جو بڑی خوشی دی ہے وہ ہے میرے لیے میری فیملی کی ایکسیپٹنس, کہ انہوں نے مجھے ایکسیپٹ کیا. ان کی نظر میں ان کو پتہ چلا کہ اگر ہماری بیٹی ہمارا بیٹا اگر ٹرانس ہے تو وہ دوسرے ٹرانس کی طرح بیگنگ یا سیکس نہیں کر رہا, وہ ایک اچھی محنت کر کے اپنا کما رہا ہے. اس میں ایک مرد کی اسٹرگل الگ سے دکھائی گئی ہے, ایک عورت کی اسٹرگل الگ سے دکھائی گئی ہے. ایک اگر بوڑھا انسان ہے تو اس کی زندگی میں جو مشکلات اس کو سامنا کرنی پڑتی ہیں وہ الگ سے دکھائی گئی. تو کافی لوگوں کی اسٹوری چل رہی ہے, اس میں خالی ٹرانس کو ہی ہائی لائٹ نہیں کیا گیا. جب آپ ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں نا تو آپ کو کیریکٹر سے کنیکٹ کرنا پڑتا ہے, کیسے کنیکٹ کیا؟ ایکٹنگ کا جو شوق تھا بچپن سے تھا, پر یہ تھا کہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ اپنے جینڈر کو کیسے پرزینٹ کروں گی, اپنے آپ کو میں کیسے ٹی وی میں دیکھوں گی, ایز اے ٹرانس یا ایز اے وومین یا ایز اے مین. جب مجھے میں نے مووی کے لیے کام اسٹارٹ کیا تو میں نے اپنے باقی جو مصروفیت تھی وہ میں نے سب چھوڑ دی. اور جو سائم سر لکھتے تھے یا جو مجھے دیتے تھے اسکرپٹ, میں اس کو پڑھتی تھی, اس لائن کو پڑھتی تھی, سمجھتی تھی کہ اس کا مقصد کیا ہے, بیبا کیا کہنا چاہ رہی ہے اس لائن میں, یا اس کی فیلنگ کیا ہے بیبا کی. آپ کس طرح کی لیگیسی کریٹ کرنا چاہتی ہیں؟ مجھے میرے ٹرانس جینڈر کی وجہ سے بہت سے اسٹگموں کا سامنا کرنا پڑا, مثلا کہ یہ وہ خسرا بنے گا, اس طرح کے الفاظ یوز کرتے تھے میرے بہن بھائی. پر یہ تھا کہ میں کوشش کرتی تھی کہ میں ایک عام نارمل انسانوں کی طرح زندگی گزاروں اپنی فیملی کے ساتھ. میں تو چاہتی ہوں کہ جتنا ہو سکے میں اپنی ٹرانس کمیونٹی کو ساتھ لے کے چلوں اور ان کے لیے بھی رستے بناؤں. Visiting Pakistan and making a film there was an amazing experience. Simon and I met at Columbia University. He was a screenwriting student at the time and I was in the producing track. I produced a short film that he directed and that's how our collaboration began. Simon also had endless security clearances to go through, but once I got to Pakistan it was pretty smooth sailing. Everybody was really warm and welcoming. When I read the script, I was so moved. It's such an emotional story and Sam's craft is undeniable. It was impossible to not want to bring these characters and the story to life. Every single person who's touched this film has given their soul to it and I feel like that shows, and I think that's what makes our film very, very special.